बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 11 अगस्त 2026 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के इस बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान ने 2026 सीज़न के दौरान अब तक 44,882 मेट्रिक टन आम बरामद कर दिए। खलीजी ममालिक सबसे बड़ी मार्केट के तौर पर सामने आए हैं। वेल्थ पाकिस्तान सरकारी डॉक्यूमेंट के मुताबिक जो है ज़ेर जायज़ा मुद्दत के दौरान ईरान जो है उसमें सबसे ज़्यादा पाकिस्तानी आमों का ख़रीदार रहा। उसके बाद यूएई और सऊदी अरब का नंबर रहा है। पाकिस्तान ने सऊदी अरब को 710 मेट्रिक टन जो है वो आम बरामद किए हैं। उम्रा वीज़ा की आड़ में जिनसी और इस्तेहसाल जिस्म फरोशी के लिए इंसानी स्मगलिंग। मुल्तान से 2 मुसाफिर गिरफ्तार। पाकिस्तान एफआईए के मुताबिक उम्रा वीज़े पर सऊदी अरब जाने के लिए पहुंचे 2 मुसाफिरों को इमिग्रेशन के दौरान मशकूक हरकत कर जो है रोक कर उनसे पूछताछ की गई, जिस दौरान मुसाफिरों से मुतल्लिक जो है जिनसी इस्तेहसाल और इंसानी स्मगलिंग के हवाले से अहम इंकशाफात सामने आए। और तर्जमान ने बताया कि मुसाफिरों के मोबाइल फ़ोन, चैट्स और दीगर डिजिटल कंटेंट की जांच के दौरान कमर्शियल जिनसी इस्तेहसाल से मुतल्लिक मुबैना शवाहिद सामने आए, जबकि दौरान तफ्तीश जिस्म फरोशी के मुनज़्ज़म नेटवर्क से मुतल्लिक अहम तफसीलात हासिल कर ली गई। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक एजेंट ने उम्रा वीज़े की आड़ में मुसाफिरों को सऊदी अरब भिजवाने के इंतजाम किए। मुसाफिरों को सऊदी अरब में जिस्म फरोशी के लिए उनका मनसूबा था। मुसाफिरों के ज़ेरे इस्तेमाल मोबाइल फ़ोन और दीगर मुतल्लिका मवाद को मज़ीद तहकीकात के लिए तहवील में ले लिया गया, जबकि दोनों मुसाफिरों को मोबाइल फ़ोन और दीगर शवाहिद के साथ एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल के हवाले कर दिया गया। तर्जमान का कहना है कि जिस्म फरोशी और इंसानी स्मगलिंग में मुलव्वस दीगर अनासर की शनाख्त के लिए दायरा कार को मज़ीद वसी कर दिया गया है। सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान का दफाई मुआहदा ईरान के लिए ख़तरा नहीं। तर्जमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है कि सऊदी, तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई मुआहदा ईरान के लिए ख़तरा नहीं है। मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए इस्माइल बकाई ने कहा, मशरक़ वस्ता में अदम सलामती का सबब अमरीका है। खलीजी ममालिक को ईरान के खिलाफ हमलों के लिए अमरीका को अपनी सरजमीन इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देना चाहिए। उनका कहना था, किसी तीसरे फरीक की मुदाखलत ना हो तो आबनाए हुर्मत खोल सकते हैं। ओमान के साथ मुआहदा आबनाए हुर्मत में जहाज़ रानी के तहफ़्फ़ुज़ का ज़ामिन नहीं। आबनाए हुर्मत के मामले पर ओमान के साथ मुआहदे में अमरीका शामिल नहीं है। इस्माइल बकाई का कहना था, अमरीका के साथ फ़िलहाल मुज़ाकरात नहीं हो रहे, सांसों के ज़रिए अमरीका के साथ पैगामात का तबादला कर रहे हैं। अबूरी मुआहदे की खिलाफ वर्जियाँ जारी रहने तक अमरीका के साथ बातचीत नहीं होगी। उन्होंने कहा, सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान के माबैन दिफाई मुआहदा ईरान के लिए ख़तरा नहीं है। किंग अब्दुल अजीज़ रॉयल रिजर्व में पहली बार रात की चिड़िया की तौलीदे नस्ल की तस्दीक। किंग अब्दुल अजीज़ रॉयल रिजर्व डेवलपमेंट अथॉरिटी ने अलोकी KFD बुदापेस्ट की जानिब से शाया किए जाने वाले इंटरनेशनल जर्नल में एक तहकीकी मकाले की जो पब्लिकेशन है उसकी मंजूरी के साथ एक नई साइंसी कामयाबी हासिल की है। SP के मुताबिक ये कामयाबी जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सऊदी अरब की कोशिशों का हिस्सा है। ये मकाला पहली बार मिस्री नाइट जार के घोंसला बनाने और अफजाइश नस्ल की तस्दीक करता है, जिसे मुकामी तौर पर मलही अल रयान कहा जाता है और इसे उर्दू में रात की चिड़िया भी कहते हैं। रात के वक़्त मुतहरक रहने वाला यह सहराई परिंदा एक नायाब और रूह पोश किस्म है, जिसे इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर की रेड लिस्ट में कम तरीन तशवीशनाक दर्जे में शामिल किया गया है, जो इस दरियाफ्त को सहराई माहौलियाती निज़ाम में जंगली हयात की जो मुख्तलिफ इक़साम है उसको समझने में एक कीमती साइंसी इजाफा बताता है। यह स्टडी उम्मे अल ज़ियाबा के मुकाम पर की गई है और वसी तर फील्ड मॉनिटरिंग पर मबनी थी और रिज़र्व के मुनफरद दलदली ठिकानों में से एक है। शहज़ादा फैसल बिन फरहान और इसहाक डार का राब्ता। सऊदी अरब और पाकिस्तान का कसीरुल जहती तावन जारी रखने पर इत्तेफाक। सऊदी अरब ने पाकिस्तान जो है और कसीरुल जहती जो ताउन है वो जारी रखने पर इत्तफाक किया है। पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा की जानिब से पीर को जारी किए गए बयान के मुताबिक सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने टेलीफोनिक बात की। दोनों रहनुमाओं ने सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान ताउन जारी रखने पर इत्तफाक किया। दोनों वज़ीर ख़ारजा ने बाहमी दिलचस्पी के अमूर समेत इलाकाई ताउन और पेशरफ्त पर भी तबादला ख्याल किया है। सन 2027 में 40 रोज़ा और 20 से 25 रोज़ा हज स्कीम के लिए कितने लाख रुपए पाकिस्तानियों को अदा करने पड़ेंगे?
پاکستان کے وزیر مذہبی امور نے کہا کہ حج 2027 کے پورے عمل کو ڈیجیٹلائز کر دیا گیا ہے، جس کے تحت عازمین گھر بیٹھے اپنی درخواست دے سکتے ہیں، پیمنٹ کر سکتے ہیں۔ اسلام آباد میں انہوں نے کانفرنس میں اس سے بات کرتے ہوئے کہا کہ حج پالیسی کے تحت سرکاری اسکیم 1,07,526 سیٹیں ہوں گی۔ 40 روزہ لانگ حج اسکیم کا پیکج 12 لاکھ روپے، جبکہ 20 سے 25 روزہ شارٹ حج اسکیم کا جو پیکج ہے وہ 13 لاکھ روپے مقرر کیا گیا ہے۔ وزیر کے مطابق پہلی قسط کی وصولی 17 اگست سے شروع ہوگی اور منتخب پیکج کی جو 50% رقم جمع کرانا ہوگی، جبکہ دوسری قسط اکتوبر کے پہلے ہفتے میں طلب کی جائے گی۔ سعودی عرب کی امدادی سرگرمیاں تیز، افغانستان میں فوڈ باسکٹس اور غزہ میں گرم کھانے تقسیم۔ سعودی امدادی ایجنسی نے بین الاقوامی سطح پر امدادی سرگرمیاں تیز کر دی ہیں۔ افغانستان اور غزہ میں خوراک کی تقسیم، جبکہ انڈونیشیا میں رضاکارانہ طبی منصوبہ مکمل کیا۔ سرکاری خبر ایجنسی ایس پی کے مطابق افغانستان کے صوبہ لغمان میں سیلاب سے متاثرہ افراد میں 70 فوڈ باسکٹ تقسیم کی گئی۔ 70 خاندانوں کے 490 افراد نے فائدہ اٹھایا۔ یہ امداد اس سال افغانستان کے وسطی مشرقی اور جنوب مشرقی علاقوں میں سیلاب متاثرین کے لیے فوڈ سیکیورٹی اور ایمرجنسی جو پروجیکٹ ہے اس کا حصہ ہے۔ ریاض ایئر لائن نے ڈھاکہ کے لیے بھی اپنی ڈیلی فلائٹ شروع کر دی۔ سعودی عرب کی نئی قومی فضائی کمپنی ریاض ایئر لائن نے بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس کا آغاز کر دیا۔ ریاض ایئر لائن کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر پوسٹ کے مطابق ڈھاکہ کے لیے یومیہ سروس ایشیا میں عالمی نیٹ ورک میں ایک اور نئی منزل کا اضافہ ہے۔ ریاض کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور ڈھاکہ کے شاہ جلال انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے درمیان روزانہ 7879 ڈریم لائن طیارے کے ذریعے پروازیں چلائی جائیں گی۔ ریاض ایئر لائن کی پہلی فلائٹ نے ڈھاکہ ایئرپورٹ پر لینڈ کیا تو اسے واٹر کینن کی سلامی دی گئی۔ اس موقع پر ہونے والی تقریب میں سعودی عرب اور بنگلہ دیش کے ایویشن سیکٹر اور ریاض ایئر لائن کے حکام موجود تھے۔ اور اس کے علاوہ یہ یاد رہے کہ ڈھاکہ سعودی عرب کی نئی قومی فضائی کمپنی کی 9ویں منزل ہے۔ اس سے پہلے ریاض ایئر نے پاکستان اور فلپائن کے لیے نئی پروازوں کا اعلان کیا تھا۔ اسلام آباد کے لیے پہلی فلائٹ 14 اگست جبکہ لاہور کے لیے 18 اگست کو روانہ ہوگی۔ منیلا کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس کا آغاز 9 ستمبر 2026 سے کیا جائے گا۔ ایئر لائن کے مطابق نئے روٹس کی اس کی توسیع حکمت عملی کا حصہ ہے، جس کا مقصد دارالحکومت ریاض کو دنیا کے اہم اقتصادی، سیاحتی اور ثقافتی مراکز سے مزید مؤثر انداز میں منسلک کرنا ہے۔ ریاض ایئر لائن کے جدید بیڑے میں جدید ترین ٹیکنالوجی سے آراستہ کیبن، بہتر سفری سہولتیں اور عالمی معیار کی مہمان نوازی کی خدمات شامل ہیں۔ ان کا مقصد مسافروں کو ایک منفرد اور مکمل سفری تجربہ وہ فراہم کرنا ہے۔ سعودی ارامکو کے منافع میں دوسری سہ ماہی کے دوران 42% کا اضافہ۔ سعودی عرب کی پیٹرولیم کمپنی ارامکو کے مالیاتی نتائج سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ سال 2026 کی دوسری سہ ماہی کے دوران جو شیئرز ہولڈرز ہیں اس سے وابستہ خالص آمدنی میں 41.9% کا نمایاں اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جو کہ 2025 کی اسی سہ ماہی کے دوران 85.63 بلین سعودی ریال کے مقابلے میں بڑھ کر 121.51 ارب سعودی ریال تک پہنچ گئی۔ تداول سعودی عرب پر جاری کردہ ایک بیان میں ارامکو نے ذکر کیا، یہ اضافہ بنیادی طور پر آمدنی میں اضافے اور فروخت سے متعلق دیگر آمدنی کا باعث ہوا۔ بات کریں گے ہم کچھ ایران اور امریکہ کی جنگ کی تازہ ترین صورتحال اور اس پر مزید اپڈیٹس کے بارے میں۔ آبنہ ہرمز سے بندش سے ایرانی جزیرے خارق سے تیل کی ترسیل مکمل طور پر رک چکی ہے۔ امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ آبنہ ہرمز بندش سے ایرانی جزیرے خارق سے تیل کی ترسیل مکمل طور پر رک چکی ہے۔ جزیرہ خارق ایرانی خام کی ترسیل کا سب سے بڑا مرکز ہے۔ سپریم لیڈر مکمل طور پر صحت یاب ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا ہے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبیٰ خامنہئی مکمل طور پر صحت یاب ہے۔ ایرانی صدر نے کہا کہ انہوں نے سپریم لیڈر سے تقریباً 7 گھنٹے طویل ملاقات کی، اس دوران ملکی صورتحال اور درپیش چیلنجز پر تفصیلی گفتگو ہوئی۔ ایرانی صدر نے کہا ملاقات میں مجتبیٰ خامنہئی نے مختلف امور پر رہنمائی فراہم کی، جبکہ انہوں نے ملک کو درپیش مسائل اور اپنے تحفظات سے بھی آگاہ کیا ہے۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت $85 فی بیرل سے تجاوز کر گئی۔ امریکہ ایران مذاکرات اور آبنہ ہرمز کھولنے سے متعلق غیر یقینی صورتحال کے باعث عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں نمایاں اضافہ ہو گیا۔ عالمی مارکیٹ میں برطانوی خام تیل کی قیمت 2.57% اضافے کے ساتھ $85.70 فی بیرل ہو گئی ہے۔ امریکی خام تیل کی قیمت میں بھی 2.52% کا اضافہ ہوا، جس کے بعد امریکی خام تیل کی نئی قیمت $80.15 فی بیرل ہو گئی ہے۔ عباس عراقچی اور باقر کالیباف کو بات چیت کے لیے پاکستان کے دورے کی دعوت موصول ہوئی ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ نے پریس بریفنگ کے دوران بتایا کہ ایرانی وزیر خارجہ اور اسپیکر کو پاکستان کے دورے کی دعوت موصول ہوئی ہے۔ سعودی، ترکی اور پاکستان کے درمیان دفاعی معاہدہ ایران کے لیے خطرہ نہیں، اسماعیل بگائی۔ ایرانی عوام دشمن کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر رہے ہیں۔
مشرق وسطیٰ میں خطرے کی سطح تاحال شدید ہے۔ برطانوی میری ٹائم ٹریڈ آپریشن یمن میں حوثیوں کے حملے میں یمنی فوجیوں سمیت 7 افراد جاں بحق۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں معمولی اضافہ۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔